ہماری بڑی بری عادت ہے اور یہ پڑ گئی ہے عادت کہ ہم باہر کے ملکوں سے امداد اور قرضوں پہ گزارا کرتے رہے ہیں اور ہمیں کوئی برا نہیں لگتا کہ یہ ہم لوگوں کے پاس یہ پیسے مانگنے کبھی چلے جاتے ہیں, کبھی ہمارے جو سربراہ ہوتا ہے کبھی کسی ملک سے پیسہ مانگتا ہے, کبھی کہیں قرضے لیتے ہیں, ابھی ہم پتہ جی آئی ایم ایف سے اب ہم نے قرضے لینے ہیں. دیکھیں کوئی ملک بھی ترقی ایسے نہیں کرتا, کوئی ملک جو کھڑا ہوتا ہے وہ اپنے پیر پہ. ہم ہر روز آپ کو بتائیں گے کہ ہم نے عوام کا کتنا پیسہ بچایا, لیکن جب ایک طرف ہم پیسہ بچا رہے ہیں یہ آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ ٹیکس دیں. اس کو جہاد سمجھیں آپ, کہ آپ نے اپنے ملک کی غیرت کے لیے ٹیکس دینا ہے. میں آج اپنی قوم سے آپ سب کے سامنے کہتا ہوں, میں آپ کو سادہ ترین زندگی گزار کے دکھاؤں گا, صرف مجھے جو سیکیورٹی کی وجہ سے جو مجھے مسئلے آتے ہیں اس کی وجہ سے مجھے یہ گارڈز وغیرہ رکھنے پڑتے ہیں. میں آپ کو ایک ایک پیسہ آپ کا بچا کے دکھاؤں گا.